حیدرآباد کے شہریوں کے لیے خوشخبری، صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عذرا فضل پیچوو نے سول اسپتال حیدرآباد میں قائم جدید ڈائیگنوسٹک لیبارٹری کے تمام ٹیسٹ اسپتال میں داخل مریضوں کے لیے مفت کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس سے قبل تمام مریضوں سے ٹیسٹ کروانے پر فیس مقرر تھی، جس کی مد میں ہر ماہ 30 لاکھ روپے سے زائد وصول کیے جاتے تھے۔ اس کے علاوہ سول اسپتال حیدرآباد میں ٹیسٹ کے لیے جدید ترین مشین نصب کی گئی ہیں، جو کہ 1 گھنٹے میں 1000 مریضوں کی ٹیسٹ کر کے کمپیوٹرائز رپورٹ نکالنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ جبکہ لیب ٹیکنیشین نے لیبارٹری میں ہونے والی مختلف ٹیسٹوں اور مشینوں کے حوالے سے بتایا کہ میرا نام تنویر احمد ہے، میں لیب ٹیکنیشین کی پوسٹ پر ہوں۔ ہمارے پاس یہ بھی نیو لیٹسٹ ماڈل ہے، بیک مین کا نام سے بایو کیمسٹری انالائزر ہے، یہ آٹو مشین ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور بایو کیمسٹری ہے جو اسٹینڈ بائی پہ رکھی ہوئی ہے۔ اسی طرح ہمارے پاس 2 ہارمونس مشین ہے، ایک رننگ میں، ایک اسٹینڈ بائی پر ہے۔ ہمارے پاس ایک اپنا، اس کے اندر تمام کیمسٹری ہوتی ہے، روٹین کیمسٹری۔ ایون اپنا سیرم سیپریٹ وغیرہ کر کے جب اس کو رن کراتے ہیں تو 40 سے 30 منٹ کے اندر یہ تمام 1 سے 50 تک رزلٹ آؤٹ کر دیتی ہے، اتنی ٹائمنگ نہیں لیتی۔ روزانہ ہماری کلیکشن جو ہے وہ کم سے کم 1000 کے قریب ہوتی ہے، تو اس کلیکشن کے اندر فی پیشنٹ کی ریکوائرمنٹ الگ الگ ہوتی ہے، مگر ہم جو کلیکشن 1000 میں ہیں تو وہ ہزاروں میں چلی آتی ہے۔ ایک پیشنٹ کے حساب سے اگر اس کی 4 ٹیسٹیں ہوتی ہیں تو ہمارے پاس 1 کاؤنٹ ہوتی ہے، تو وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتی ہے ڈپارٹمنٹ وائز، بایو کیمسٹری، ہیماٹولوجی، سیرولوجی، یورین ایگزامینیشن، یہ ڈپارٹمنٹ الگ الگ ہیں، تو وہ ایک پیشنٹ کی انویسٹیگیشن کو فالو اپ کرتا ہے 4 سے 5 ڈپارٹمنٹ کے اندر 24 آورس میں۔ مقصد یہ اگر 2 گھنٹے کے اندر میں سمجھتا ہوں کم سے کم 1000 کے قریب رزلٹ آؤٹ کر دیتی ہوں۔ جی، مقصد ہم جو مارننگ جو شفٹ ہوتی ہے، اس طرح ایوننگ شفٹ ہوتی ہے، اس طرح نائٹ شفٹ ہوتی ہے، فی شفٹ کے اندر اگر 300 کیس ہے تو وہ 1 ایچ 4 کے اوپر اگر آپ ملٹیپلائی کریں تو وہ کافی تعداد میں چلے آتے ہیں، کیونکہ اس کی تعداد ٹیسٹوں کے اوپر ہوتی ہے، شوگر، یوریا، کریٹینائن، ایل ایف ٹی، لپڈ پروفائل، کارڈک انزائم، ہیپاٹائٹس بی سی۔ یہ اس وقت یہ لیٹسٹ ماڈل ہے، اور یہ ہم کمپیئر کر سکتے ہیں کہ آپ چاہے آغا خان سے رپورٹ کرائیں، سیمپلنگ ادھر بھی دیں ادھر بھی دیں، آپ کو انشاءاللہ کوئی شکایت نہیں ملے گی۔ اس حوالے سے سول اسپتال حیدرآباد کے ڈائریکٹر ایڈمن عبدالستار جتوئی نے بتایا کہ لیاقت یونیورسٹی ہاسپٹل حیدرآباد میں باقی سہولیات کے ساتھ جدید قسم کی پیتھالوجی لیبارٹری بھی موجود ہے، کیونکہ اس میں جو ایکوپمنٹ رکھا گیا ہے وہ آج کل آغا خان ہاسپٹلس کی لیول کا ایکوپمنٹ ہے، وہ سارا آٹومیٹک ہے، جو کہ 1 گھنٹے میں 1000 ٹیسٹ کا رزلٹ دے سکتا ہے، اور اسی طرح سارا رزلٹ کمپیوٹرائزڈ ہوتا ہے۔ اب کچھ عرصہ پہلے یہاں پر کچھ چند ٹیسٹ ہوا کرتے تھے، لیکن آج کل الحمدللہ مریض کو جتنے بھی اکثر جو ٹیسٹ ضرورت ہوتی ہے وہ یہاں پر سہولت میسر ہے، جس میں بلڈ سی پی سے لے کر کارڈک انزائم، ہارمونس، اور اس کے علاوہ اور بہت ساری ٹیسٹیں ہیں، جس میں HbA1c ہے، ہیپاٹائٹس بی سی ہے، الائزا ہے، وہ ساری فیسلٹیز اس میں موجود ہیں۔ لیکن چونکہ لوگوں کا ایک کنسیپٹ بنا ہوا ہے کہ گورنمنٹ کے ہاسپٹلس میں پیتھالوجی لیبارٹری پہ بھروسہ نہیں کیا جاتا، اسی وجہ سے لوگوں نے بہت مرتبہ یہ بھی کیا کہ بلڈ کا سیمپل یہاں بھی دیا اور آغا خان میں بھی دیا، اور دوسری برابر یونیورسٹی کی جو لیبارٹری موجود ہے وہاں بھی دیا، دیکھا گیا کہ ایکوریسی بالکل برابر تھی آغا خان سے۔ ہمارے ہاں موجود مشین میں اسی لیول کے رزلٹ آتے ہیں جو کہ کسی اور اچھی سی لیبارٹری میں آ سکتے ہوں۔ بہت اچھی خبر یہ ہے کہ ہمارے منسٹر ہیلتھ موجودہ میڈم عذرا پیچوو صاحبہ کے حکم کے بعد ہم نے یہاں پر جو بالکل مائنر چارجز لیے جاتے تھے تاکہ اسٹاف کی شارٹیج کو کور کرنے، چھوٹی موٹی ریپیئر کرنے کے لیے جو ہم نے کچھ معمولی چارجز یہاں ہاسپٹل میں ہوا کرتی تھیں، وہ بھی بالکل فری کر دی گئی ہیں، اور مریضوں کے اب اٹینڈنٹس کو وہیں پر ہاسپٹل کے وارڈ سے ان کے سیمپلز کلیکٹ کر کے ایک باکس میں اکٹھے کیے جاتے ہیں، جو کہ باکس پھر ہاسپٹل کا اسٹاف ہی یہاں اسی لیبارٹری میں لے کے آتا ہے، اور یہاں سے کمپیوٹر رزلٹ ملنے کے بعد اسی وارڈ میں پھر واپس رزلٹ پہنچائے جاتے ہیں۔